नाज़रीन, पंजाब, सिंध, बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा ने स्कूलों को दोबारा खोले जाने और इम्तिहानात के हवाले से जो अपना फैसला लिया है, वो अब से थोड़ी देर के बाद हम आपको बताएंगे कि किस सूबे ने क्या फैसला लिया, किस तरह इम्तिहान लेगा, किस तरह और कब स्कूल खोले जाएंगे, फीस के मामलात क्या होंगे, ये सब थोड़ी देर में। लेकिन नाज़रीन, तवील बंदिश के बाद कारोबार फिर से शुरू हो जाने गए, सनतें फिर से काम करने लगेंगी, तामीराती शोबे से मुताल्लिक दूसरे फेजेस को खोला जाएगा। नाज़रीन, पेंट बनाने वाली फैक्ट्रियों, बिजली का सामान बनाने वालों, टायर बनाने वालों को काम की इजाज़त मिल गई। महल्लों और देहात में छोटी दुकानें खोली जा सकेंगी, छोटी मार्केट्स खोलने की भी इजाज़त मिलेगी। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने 9 मई से मरहलावार लॉकडाउन खोलने का ऐलान कर दिया। हफ्ते के रोज़ से हम मंदरजा झैल सनत जो है उसको खोलने जा रहे हैं और इस सनत के साथ इनकी दुकानें भी खुलेंगी। पाइप मिल्स जिसमें पीवीसी और स्टील पाइप्स दोनों शामिल हैं, पेंट मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स यानी पेंट बनाने की फैक्ट्रियाँ, सेरेमिक्स, सैनिटरी वेयर और टाइल्स, इलेक्ट्रिकल केबल्स और स्विच गियर मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स, स्टील और एल्यूमिनियम, इनकी तमाम दुकानें। इसके अलावा हार्डवेयर स्टोर्स को भी खोला जाएगा पूरे पाकिस्तान में। पाकिस्तान के देहातों के अंदर दुकानें हैं, इन तमाम को भी खोला जाएगा। जो लोकल महल्लों के अंदर जो मार्केटें मौजूद हैं और उन मार्केटों के अंदर जो दुकानें मौजूद हैं, उन मार्केटों के अंदर दुकानों को भी और उन महल्लों के अंदर जो दुकानें मौजूद हैं, इनको भी खोला जाएगा। जो दौरानिया है इन दुकानों को खोलने का, वो 5 बजे तक होएगा शाम के। सुबह ये फजर के वक्त से शुरू हो सकते हैं और हफ्ते में 2 दिन छुट्टी होएगी, मुकम्मल तौर पे बंदिश होएगी। लेकिन इन 2 दिनों के अंदर भी फार्मेसीज़ और ज़रूरी अशिया की दुकानें और वो सनत जिसका कंटिन्यूस प्रोसेस है, वो इन 2 दिनों में भी उसको चालू रखने की इजाज़त होगी। ये फैसला उस वक्त किया गया है जब पाकिस्तान में कोरोना के केसेस 24,000 से जायद हो चुके, 600 के करीब अफराद जाँ बहक हो चुके। जैसे जैसे टेस्ट बढ़ रहे हैं, वैसे वैसे ज़्यादा अफराद में कोरोना की तशखीस हो रही है। ताहम वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का कहना है कि जैसी लहर दुनिया में आई है, पाकिस्तान में वबा की वो लहर नहीं आई। हमें सबको रमज़ान का महीना है, ख़ास तौर पे अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए 2 नफल पढ़ के कि जिस तरह की बाहर तबाही मची है, अल्लाह ने पाकिस्तान को उस तबाही से बचाया हुआ। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान इस बात को भी तस्लीम करते हैं कि पाकिस्तान में केसेस भी बढ़ रहे हैं और अमवात में भी इजाफा हो रहा है। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा, वो कह नहीं सकते वबा का उरूज कब आएगा, 1 माह में आएगा या 2 माह में। पाकिस्तान में जो कर्व है वो आहिस्ता आहिस्ता ऊपर जा रही है, यानी जो हमारे जो अमवात हैं, जो हमारी फौतगियाँ हैं, वो बढ़ रही हैं। लेकिन आज हम ये कह ही नहीं सकते कि ये कितनी देर लगेगी। हमारी पीक जाते जाते 1 महीने में पीक आएगी, 2 महीने में आएगी, 3 महीने में आएगी, हम आज नहीं कह सकते। पाकिस्तान में कोरोना से पहले 2 अमवात 18 मार्च को रिपोर्ट हुई थी। 49 दिन बाद हलाकतें बढ़ते बढ़ते 585 तक जा पहुंची। अमवात की तादाद रोजाना की बुनियाद पर बढ़ रही है। लेकिन मुशीर सेहत जफर मिर्जा और वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने जब आवाम से बात की, उन्होंने यही कहा कि तखमीने के मुताबिक अमवात की तादाद अभी कम है। इसी तरह गवर्नर सिंध ने ट्विटर पर कुछ अदाद शुमार शेयर किए और कहा कि आबादी के हिसाब से अमवात तो नहीं बढ़ी, बल्कि उनमें कमी ही आई है। एक और ट्वीट में उन्होंने लिखा है कि कोरोना वायरस तो एक फ्लू की तरह है, अगर फ्लू का भी डाटा निकाल दिया जाए तो सूरत हाल बहुत तशवीशनाक मालूम होगी। बदकिस्मती से बीमारी से ज्यादा सियासत नुकसान पहुंचा रही है। कोरोना वायरस को फ्लू कहने वाले गवर्नर सिंध खुद भी इस बीमारी का शिकार हो चुके। एक जानिब सिंध के गवर्नर इस कदर गैर जिम्मेदारी का मुजाहरा कर रहे हैं, दूसरी जानिब लॉकडाउन हटाने के बाद वज़ीर-ए-आज़म आवाम से तवक्को कर रहे हैं कि वो जिम्मेदारी का मुजाहरा करे, एहतियाती तदाबीर पर अमल करे, वरना कोरोना के केसेस बढ़ जाएंगे और फिर सब बंद करना। खुदा ना खास्ता अगर ये फिर से एक तेज़ी से अगर ऊपर स्पाइक आ गई, मतलब कि एकदम केसेस बढ़ गए और लोगों ने एहतियात ना की, तो हमें तो फिर से बंद करना पड़ेगा। उसका सबसे बड़ा नुकसान आम लोगों के ऊपर होगा, गरीब लोगों के ऊपर होगा। जबकि डॉक्टर्स बार अपील कर रहे हैं कि लॉकडाउन नरम ना किया जाए, क्योंकि इससे कोरोना फैल जाएगा, मरीज बढ़ जाएंगे और तिब्बी सहूलियात इनके लिए नाकाफी हो जाएंगी। डॉक्टर सईद अख्तर ने समा टीवी के प्रोग्राम में कहा कि लॉकडाउन खुलने के बाद इन्हें सिर्फ तबाही नजर आती है। मुझे तो सिर्फ तबाही नजर आती है, बिल्कुल एब्सोल्युटली, विद नो अनसर्टेन टर्म एंड वेरी क्लियर, विदाउट एनी एम्बिग्यूटी। अब वो 2 चीजें कर सकते हैं, एक ये कि बहुत ज्यादा अमवात का खमियाजा भुगतें और सिस्टम को बिल्कुल तबाह कर दें और फिर आप लॉकडाउन करें। एक ये कि तो जो वाहिद चीज जो हमें पता है जो सारी सिचुएशन में काम करती है, वो प्रिवेंशन है।
प्रिवेंशन का मतलब है लॉकडाउन। लॉकडाउन खोलने पर वजीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार की जानिब से बयान आया है कि यह फैसला इज्तिमाई मुशावरत से किया गया, जबकि सईद गनी कहते हैं लॉकडाउन खोला नहीं गया, बस नरमी। लॉकडाउन ख़त्म करने का ऐलान नहीं हुआ है, कुछ कारोबार करने की इजाज़त देने की बात की गई है। जो तजावीज़ आई थी उसमें तो ट्रांसपोर्ट भी चलाने की बात की गई थी, एयरपोर्ट पर जो लोग हमारी डोमेस्टिक फ़्लाइट्स हैं उसकी बात थी, ट्रेन्स की बात थी, सूबों के दरमियान और मुख्तलिफ शहरों के दरमियान जो ट्रांसपोर्ट चलती है उसकी बात थी, लेकिन उस पर इत्तफाक़ राय नहीं हुआ। जबकि लॉकडाउन लगाया गया था उस वक्त भी वफाक की लाइन और थी, सिंध समेत दूसरे सूबों ने मुख्तलिफ सिमत इख्तियार की थी। क्या आज कौमी राब्ता कमेटी इजलास में जो फैसले किए गए इनमें तमाम फरीकैन की राय और मर्जी शामिल थी? बात करेंगे सिंध के सूबाई वजीर जनाब सईद गनी साहब से। सईद गनी साहब, लॉकडाउन काफ़ी हद तक, इसको अगर यूँ कहें कि 80% तो लॉकडाउन हटा लिया गया, जिन जिन शोबों का जिक्र किया वो बड़े शोबे हैं, अब जो शोबे रह गए हैं, तो सिंध का सर इसमें क्या टेक है? यानी सिंध का मौक़िफ़ क्या वफाक के साथ जाएगा या इससे अलहदा लाइन पर चलेंगे आप? देखिए, पहले कि 80% शायद नहीं ख़त्म हो रहा। अगर आप देखें जो आज भी फैसले हुए हैं वो या उससे पहले, तो जो चीज़ें बंद हैं मैं समझता हूँ कि वो बहुत ज़्यादा मैटर करती हैं इस कोरोना के हवाले से। जहाँ जिन जगहों पर ज़्यादा मजमा इकट्ठा हो सकता है वो अभी तक भी सारी चीज़ें बंद हैं। सबसे बड़ी बात यह कि आपके तालीमी इदारे जो हैं वो मुकम्मल तौर पर बंद हैं, आपके तफरीह मकामात जो हैं वो मुकम्मल तौर पर बंद हैं। आपकी जो वीकली बाज़ार्स लगती है इसमें बहुत लाखों की तादाद में लोग जाते हैं, वो अभी भी बंद हैं। आपकी इंडस्ट्रीज जो पहले बंद थी वो सारी बंद है, सिवाय कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री के भी 2 फेजेस उन्होंने अलाउ किए हैं। आपकी पब्लिक ट्रांसपोर्ट फिलहाल जो है वो बंद है, आपकी ट्रेनें बंद हैं, आपके अभी तक जो फ़ज़ाई सफ़र है वो सारा बंद है। तो आज भी बहुत सारी चीज़ें बंद है, लेकिन जिन चीज़ों की इजाज़त दी गई है यकीनन उससे भी थोड़ा बहुत असर ज़रूर पड़ेगा। लेकिन जिस तरह आप सब ये कह रहे हैं कि अब शहरियों को खुद थोड़ी ज़िम्मेदारी का मुज़ाहरा करना चाहिए, एहतियात करना चाहिए, ताकि ये जो बंदिशें हटी हैं उसकी वजह से वायरस जो है वो तेज़ी से ना फैले। तो सही साहब, क्या सिंध मिनुअन वही मानेगा जो वफाक की तरफ से कहा गया? मतलब जितने फीसद वफाक लॉकडाउन कम करना चाह रहा है उतने फीसद ही सिंध उस पर अमल करेगा? देखिए, एक मैं आपसे अर्ज़ करूं कि आपको सिर्फ याद दिला दूं कि हमने शुरू में तो खुद बहुत सारे फैसले लिए, इसलिए कि बाकी कहीं से डिसीजंस हो नहीं रहे थे। तो जब हमने फैसले लेना शुरू किया तो फिर ज़ाहिर है कि तनकीद भी हुई, फिर एक दूसरा मुख्तलिफ मौक़िफ़ भी सामने आया। उससे एक अजीब सूरत हाल पैदा हुई जिससे जो हमारे शहरी हैं वो परेशान होते हैं कि एक सख्त फैसले हो रहे हैं, नॉन पॉपुलर फैसले हो रहे हैं। उसकी वजह से जब दूसरी एक नैरेटिव बिल्ड होती है सामने से तो उससे अच्छा तासुर नहीं जाता। तो हम उस वक़्त से ये कह रहे हैं कि एक नेशनल सतह पर एक ही नैरेटिव आना चाहिए, एक ही फैसला होना चाहिए और उस पे पहले मशावरत हो जाए, उसके बाद उस पे अमल दरामद हो। मुझे अच्छा लगे ना लगे, लेकिन जब डिसीजन हो जाएगा तो हम उस पे अमल करेंगे। अब जो हुए हैं फैसले, बल्कि ये भी हुए हैं, इससे पहले भी जो फैसले हुए थे, जब एक्सपोर्ट ओरिएंटेड जो है वो इंडस्ट्रीज खोलने की बात हुई, मसाजिद में नमाज पढ़ने की जब बात हुई, उसके साथ साथ जब अभी ये एनसीओसी की जो कल मीटिंग हुई उसमें तजावीज़ रखी गई सूबों के सामने फेडरल गवर्नमेंट की तरफ से, और उन तजावीज़ में से कुछ पर जो है वो अक्सरियत ने इत्तफाक नहीं किया। जिस तरह ट्रांसपोर्ट की बात है, डोमेस्टिक फ्लाइट्स की बात है, ट्रेन्स की बात है, उस पर इत्तफाक नहीं हो सका। लेकिन ये जो बाकी चीज़ें थी इस पर इत्तफाक हुआ कि ठीक है, इनको अगर आप खोल लें, लेकिन एसओपीज़ के साथ खोलेंगे, कोशिश करेंगे थोड़ी सख्ती करें और शहरियों को थोड़ा सा सैनिटाइज भी करें कि वो ठीक है। इस पे ज़रा लेकिन एहतियात सही करें। साहब, अब जो मौक़िफ़ सिंध गवर्नमेंट का शुरू दिन से था वो इस दलील पर मुनहसर था कि अगर हम लॉकडाउन ईज करते हैं या बिल्कुल नहीं करते तो हमारा हेल्थ केयर सिस्टम जो है ना वो इस काबिल नहीं है कि कल को अगर कोरोना के मरीजों की तादाद बढ़ेगी तो हम उसको संभाल सके। सर, अब आप वफाक के साथ चलना चाह रहे हैं और आपने कहा भी था वफाक हमें साथ लेकर चले, तो सर आप मुझे ये बताइए कि अब अगर वो आपका जो ट्रेजेक्ट्री है उसमें इंक्रीज आता है तो फिर सर उसकी जिम्मेदारी आप बतौर सूबाई हुकूमत कबूल करेंगे? क्योंकि हेल्थ सिस्टम तो उसको सपोर्ट नहीं करेगा, उसमें फिर कोलैप्स आएगा, और जब कोलैप्स आएगा तो लोग मजीद परेशान होंगे, लोग शायद जिंदगियों से भी अपनी जान भी गवा बैठे। हु विल बी द रिस्पॉन्सिबल सर? देखिए, ये तो इसमें कोई दूसरी राय नहीं है कि आज भी हमारा जो नंबर है केसेस का वो बढ़ रहा है, जो नंबर है डेथ्स का वो भी बढ़ रहा है। लेकिन दूसरी तरफ आप देखें कि जो मईशत की वजह से प्रॉब्लम्स हो रही हैं उसकी वजह से बहुत दबाव है हम पर। हम अपनी बात जो हमने पहले कही उस पे कायम है कि हमारा जो हेल्थ सिस्टम है उसके अंदर इतनी सख्त नहीं है। और ये बात शायद वज़ीर आज़म साहब ने भी आज कही है कि शहरियों को खुद एहतियात करनी
चाहिए, नंबर हमारा बढ़ सकता है। अब ये बड़ी मैं समझता हूँ कि एक अजीब सूरत है कि मैं कहूँ कि जी कोई और जिम्मेदार होगा, अगर वो नहीं करते तो कोई हमें कहे कि हम जिम्मेदार होगा। इसमें हमें कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी लेनी चाहिए और हमें इस चीज़ से हटकर कि मैं जो एक फैसला कर रहा हूँ उसकी जिम्मेदारी किस पर आएगी। जब लीडर्स आप होते हैं, जब आप गवर्नमेंट में होते हैं, जब जिम्मेदारियां आप पे होती हैं, तो फैसले भी आपको करने होते हैं, फैसले गलत भी हो जाते हैं। लेकिन हमें आवाम के बेहतर मफाद में फैसले करने चाहिए। लेकिन यहाँ पे तो नजर आ रहा है ना कि ये फैसला बेसिकली इस फैसले का रिजल्ट पहले से पता है हमें कि क्या होगा। अब अर्ज ये है कि इस फैसले की रिप्रिकॉशंस आपको सबसे पहले पता थी, सिंध गवर्नमेंट को सबसे पहले पता थी, मगर कहा यह जाता था कि वफाक हमें साथ लेकर चले। अब वफाक साथ लेकर चल रहा है तो इसकी रिप्रिकॉशंस और इसके नताइज को आप पसे पुश्त रख रहे हैं, तो उसका मतलब है सिर्फ वफाक की थपकी का इंतजार था? नहीं, थपकी का इंतजार नहीं था। मैं फिर कह रहा हूं आपसे कि देखें, अगर इस एक संजीदा इशू पर भी अलग अलग मौक़िफ़ सामने आता है, अलग अलग प्लानिंग होती है, हम कर सकते हैं, हम अपने फैसले खुद कर सकते हैं। लेकिन अब देखें ना, अगर हमारे सूबे में ही 4 सियासी जमातें खड़ी हो जाएं जो हमारे मौक़िफ़ के खिलाफ लोगों को इंसाइट करना शुरू कर दें, तो हम क्या करेंगे? हम उनकी जो चीज़ों को खराब कर रहे हैं, हम उनसे लड़ें, हम कोरोना से लड़ें। तो बेहतर ये है कि कम से कम एक ही नैरेटिव हो, हम उससे किसी हद तक एग्री करें, किसी हद तक डिसएग्री करें, लेकिन कम से कम आवाज़ तो एक हो ना। अब कोई खराबी करने की तो कोशिश नहीं करेगा। हो तो ये रहा था कि हम एक फैसला करते थे, यहाँ से वही लोग उठ के हमारे खिलाफ बातें करते थे जिनकी वफाकी हुकूमत ने आज खुद फैसला किया कि मार्केट्स भी बंद रहेंगी और जो शॉपिंग मॉल है वो भी बंद रहेंगे। कल उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी कि सिंध हुकूमत ने जो मार्केट्स बंद कर दिया है वो हम कराची दुश्मनी कर रहे हैं, हम लोगों की जो है वो रोजगार तबाह कर रहे हैं, हम कारोबार तबाह कर रहे हैं, हम वफाकी हुकूमत के खिलाफ साजिशें कर रहे हैं, ये तक आ गया है। लेकिन वही फैसला वफाकी हुकूमत ने किया है कि मार्केट्स बंद, शॉपिंग प्लाजाज बंद, शॉपिंग सेंटर्स बंद। हमारा फैसला नहीं है। लेकिन जो दुकानें खोलने की उन्होंने बात की है, वो जो मोहल्लों में, गली मोहल्लों में छोटी छोटी दुकानें होती हैं, उसको खोलने की बात की, हम उस पर अमल करेंगे और एसओपीज बनाएंगे और उस पर अमल दरामद कराने की कोशिश करेंगे। अच्छा, तो सर ये आवाज का एक होना अगर लोगों की जिंदगियों के लिए खतरा बने सर, तो आपको लगता है ये सौदा जिसे कहते हैं ना यहाँ पंजाबी में कि वारे का सौदा है? देखिए, मुश्किल फैसले थे सारे। मैं फिर कह रहा हूं आपसे कि हम एक चीज की, हमने नेक नियति से की, हो सकता है वो गलत हो, मैं इससे नहीं कहता हूं कि हमारे सारे फैसले दुरुस्त होंगे। चीफ मिनिस्टर साहब ने पहले दिन कहा था कि भाई हम बड़ी जल्दी में, इमरजेंसी में फैसले कर रहे हैं, अब उसमें कितने सही हैं कितने गलत हैं ये तो वक्त बताएगा, लेकिन हम कर रहे हैं फैसले। अब उन फैसलों पर जब जिम्मेदार लोगों की तरफ से एतराज़ात आना शुरू हो जाएं तो हमारे लिए मुश्किल हो जाती है, और मुश्किल हुई थी हमें। लिहाजा हमने ये तय किया कि हम बजाय इसके कि हम कंट्रोवर्सीज में जाएं, हम लड़ाई करें, हम झगड़े करें, हम ये कहें कि तुम गलत हो हम सही हैं, ठीक है, एक फैसला कर लेने दें, ये वक्त साबित करेगा कि कौन सही रास्ते पे था, कौन गलत रास्ते पे था। हमारी आज भी नेक नीयति से ये दुआ है कि जो वजीर आजम कह रहे हैं, जो वजीर आजम की कैबिनेट कह रही है, जो वो समझ रहे हैं, अल्लाह करे वो सारा ठीक हो। वैसे ही अच्छा गनी साहब, अब जो वजीर तालीम, वफाकी वजीर तालीम शफकत महमूद साहब ने कहा है कि जो इम्तिहानात हैं वो नहीं होंगे और जो पिछली जमात के कलेक्टिव नंबर्स होंगे उन पे प्रमोट कर दिया जाएगा। मतलब जो मैकेनिज्म वफाक ने दिया है प्रमोशन का और इम्तिहानात का, तो सिंध भी उसको फॉलो करेगा सर? मैंने आज ये पहले बात कही है, कहीं किसी शायद आपके चैनल पे भी कही थी। तो देखिए, हमारे यहाँ आपको याद होगा कि मार्च में हमने एक पूरा इकोनॉमिक ये अपना एजुकेशन का प्लान था, एकेडमिक प्लान था, वो अनाउंस किया और पूरा एक हमने बता दिया रोड मैप के जी हमने क्या क्या कब करना है, हमने सारी चीज बता दी थी। अब उस वक्त किसी सूबे ने ये सारा काम नहीं किया, जब हमने कर लिया तो फिर उसके बाद तमाम सूबों ने हमें फॉलो किया। हमारे यहाँ एक स्टीयरिंग कमेटी बनी हुई है जिसमें तमाम एग्जामिनेशन के जो बोर्ड्स हैं उनके चेयरमैन हैं, जो माहिर तालीम हैं वो उसके अंदर हैं, जो प्राइवेट सेक्टर के स्कूल्स की डिफरेंट एसोसिएशंस हैं उनके अहदेदार हैं, और सरकारी ऑफिसर्स भी हैं और कुछ इलेक्टेड मेंबर्स हैं। हम बैठकर कंसल्टेशन करते हैं और उसके बाद एक प्लान बना के अनाउंस करते हैं। हमने पिछली मरतबा पूरा एक प्लान अनाउंस किया था। हमने कल जो मीटिंग हुई थी शफकत महमूद साहब ने बुलाई थी, जिसमें तमाम सूबों के वज़राए तालीम भी थे, वहां पर भी हमने ये बताया, और कल की मैंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी ये कहा था कि हम स्कूल 1 जून को नहीं खोलेंगे, ये तो बिल्कुल तय था। लेकिन स्कूल ना खोलने के बाद अगला प्लान क्या होना है वो हम समझते हैं कि मैंडेट है हमारी स्टीयरिंग कमेटी का। हम उस कमेटी की मीटिंग बुला रहे हैं और अगले चंद दिनों में बुला लेंगे, वहां बैठ के हम तय करेंगे। तो जो आज शफकत महमूद साहब ने ऐलान किया है, शफकत महमूद साहब के ऐलान के मुताबिक नहीं है, वो कुछ भी हो सकता है, वो ABC कुछ भी हो सकता है, लेकिन फिलहाल सिंध ने फैसला नहीं किया जो वफाक ने फैसला किया। मैं सही समझा? जी, मैं सिर्फ इतना कह रहा हूँ, 1 जून को स्कूल ना खोलने का हम तय कर बैठे हैं, हमने नहीं खोलना। लेकिन जो कुछ आज शफकत महमूद साहब ने अनाउंस किया है
کیا ہم منون وہی کریں گے یا اس میں کچھ تبدیلی کریں گے، اس کا فیصلہ ہماری اسٹیئرنگ کمیٹی کرے گی، جس کے پاس یہ اختیار ہے، جس کو میں خود چیئر کرتا ہوں. لیکن چونکہ مجھ سے زیادہ ایکسپرٹس ہیں اس تعلیم کے فیلڈ کے لوگ جو بیٹھے ہوتے ہیں، وہ زیادہ بہتر مشورہ دیتے ہیں. ان کے ساتھ مشاورت کر کے پھر ہم اعلان کر دیں گے کہ ٹھیک ہے. سعید صاحب بہت بہت شکریہ آپ کے وقت کا. ناظرین آپ نے سندھ کے حوالے سے حکومت کا ورژن سن لیا، سندھ حکومت کیا کہہ رہی ہے. لیکن ناظرین پنجاب، خیبر پختونخوا، بلوچستان میں سکولز اور پرائیویٹ سکولز وہ کیا فیصلہ کریں گے؟ کیا وہ اس فیصلے پہ عمل کریں گے کہ 15 جولائی سے ہم سکول کھولیں، اور جو امتحانات لیے بغیر پروموٹ کرنے کا سلسلہ ہے اس پر ان تینوں صوبوں بشمول سندھ کا کیا موقف ہوگا؟ یہ آپ کو بتائیں گے اس وقفے کے بعد. کوئی سکول نہیں کھلے گا، کسی کالج اور یونیورسٹی کو بھی تعلیمی سلسلہ دوبارہ کھولنے کی اجازت نہیں ملے گی. ملک بھر کے تمام تعلیمی ادارے ابھی مزید 1.5 ماہ لاک ڈاؤن کا شکار رہیں گے. آج ایک جانب دیگر شعبہ جات کے لیے لاک ڈاؤن میں نرمی کر دی گئی ہے. دکانوں اور بازاروں کی رونقیں بحال ہو جائیں گی. بہت سارے صنعتکاروں اور صنعتوں کو بھی ایس او پیز کی شرائط پر اجازت مل گئی ہے. لیکن تعلیم کے شعبے کو 15 جولائی تک بدستور بند رکھنے کے احکامات دیے گئے ہیں. اور سب سے اہم کام یہ کیا گیا ہے کہ بورڈز کے تمام امتحانات ملتوی نہیں کیے گئے بلکہ ختم کر دیے گئے. یعنی اس سال امتحانات ہوں گے ہی نہیں. وفاقی وزیر تعلیم شفقت محمود کا کہنا ہے کہ طلباء کو گزشتہ سال کے نتائج کی بنیاد پر ہی اگلی کلاسز میں پروموٹ کر دیا جائے گا، اور یونیورسٹیز میں داخلے کے لیے پچھلے سال کے امتحان کا نتیجہ ہی کافی ہوگا. جتنے بھی ادارے ہیں وہ اب 1 جون کو نہیں کھلیں گے بلکہ وہ 15 جولائی تک بند رہیں گے. اور دوسرا جو بہت ہی امپورٹنٹ فیصلہ یہ ہے کہ جتنے بورڈز کے امتحانات ہیں وہ ہم نے کینسل کر دیے گئے، ملتوی نہیں کیے، وہ ختم کر دیے گئے ہیں. اس کے بجائے جو پچھلے سال کا رزلٹ ہے اس کی بنیاد پر پروموشن. وفاق کی جانب سے یہ فیصلہ سامنے آیا ہے، لیکن تعلیمی ادارے کھولنے کے حوالے سے اصل فیصلہ صوبوں نے کرنا ہے، اور صوبوں میں فیصلوں کی نوعیت مختلف ہو سکتی ہے. کیونکہ گزشتہ روز وزیر تعلیم شفقت محمود کی سربراہی میں ہونے والے اجلاس میں تعلیمی اداروں کی بندش سے متعلق اتفاق رائے نہیں ہو سکا تھا. پنجاب، بلوچستان اور سندھ نے 1 جون سے تعلیمی ادارے کھولنے کی مخالفت، جبکہ خیبر پختونخوا نے حمایت کی تھی. اور آج وفاقی حکومت کے فیصلے پر پنجاب تو ساتھ کھڑا نظر آ رہا ہے، جبکہ سندھ حکومت کا کہنا ہے کہ تعلیمی اداروں کے حوالے سے فیصلے اسٹیئرنگ کمیٹی کرے گی. میں یہ ضرور کہا تھا کہ اسکول 1 جون کو ہم نہیں کھول سکتے. اس حد تک تو بات ٹھیک ہے، لیکن کب تک اسکول بند ہونے چاہیے، ایگزامس ہونے چاہیے، نہیں ہونے چاہیے، اس پر میں سمجھتا ہوں کہ جو ہماری اسٹیئرنگ کمیٹی ہے اس کے پاس یہ مینڈیٹ ہے. ہماری کوشش ہوگی کم از کم جو 12ویں جماعت اور 10ویں جماعت کے امتحانات ہیں اگر ممکن ہو تو ہمیں لینے. دوسری جانب بلوچستان حکومت کے ترجمان لیاقت شاہوانی کا کہنا ہے کہ تعلیمی اداروں کی بندش اور طلباء کی اگلی جماعتوں میں پروموشن کے حوالے سے وفاقی حکومت کے فیصلے کے ساتھ ہی جائیں گے، جبکہ خیبر پختونخوا کی جانب سے ابھی کوئی فیصلہ سامنے نہیں آیا. دوسری جانب سکولز ایسوسی ایشن والوں نے تعلیمی اداروں کی بندش کے فیصلے کو مکمل طور پر مسترد کر دیا ہے. ان کا کہنا ہے کہ 15 جولائی تک تعلیمی اداروں کی بندش سے 50% تعلیمی ادارے مکمل بند، 10 لاکھ لوگ بے روزگار ہو جائیں گے. کرونا وائرس سے جاری لاک ڈاؤن کے باعث تعلیمی نقصان کا ازالہ ناممکن ہے. آل پاکستان اسکول ایسوسی ایشن نے حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ حکومت ایس او پیز جاری کرے، ورنہ اپنے ایس او پیز کے تحت سکولز کھولنے پر مجبور ہوں گے. سکولز کی ٹائمنگ صبح 7 سے 11 اور سماجی فاصلے کو برقرار رکھ کے کلاسز جاری رکھی جا سکتی ہیں. انہوں نے وزیر اعظم سے درخواست کی ہے کہ وزیر اعظم پرائیویٹ سکولز کے لیے تعلیمی ریلیف پیکج کا اعلان کریں. تعلیمی اداروں کی بندش کے فیصلے کے حوالے سے مزید بات کریں گے. ہمارے ساتھ موجود ہیں پرائیویٹ سکولز ایسوسی ایشن پنجاب کے صدر مرزا کاشف صاحب اور پرائیویٹ سکولز ایسوسی ایشن سندھ کے صدر سید حیدر علی صاحب. دونوں کا بہت بہت شکریہ. مرزا صاحب کیا فیصلہ کیا سر؟ پھر آپ کیا وفاق کے اس فیصلے کے ساتھ جائیں گے؟ اور اگر آپ نہیں مانتے اس فیصلے کو تو کیسے آپ 1 جون سے سکولز کھولنے کا ارادہ رکھتے ہیں؟ کوئی ایس او پیز ڈیزائن کیا آپ نے؟ دیکھیں جی، پہلی بات تو یہ ہے کہ اس حوالے سے وفاق اور صوبہ کی سطح پہ کہیں پہ بھی جو تھی وہ مشاورت کا عمل ہوا ہی نہیں ہے. آل پاکستان پرائیویٹ اسکول فیڈریشن نے تو ویری فرسٹ ڈے سے ہمیشہ کوشش کی ہے کہ گورنمنٹ کے جو فیصلے ہیں اور اس کو مفاد عامہ پہ اس پہ عمل درآمد کریں.
لیکن کہیں نہ کہیں آپ دیکھیں کہ کوئی ایسی گنجائش جہاں پہ عمل درآمد کرنے کی ہو تو تبھی یہ ممکن ہوتا ہے. اس وقت صورتحال یہ ہے کہ جو بلوچستان ہے وہ تو دسمبر سے بند ہے, جو سندھ ہے فیبرری سے بند ہے, جبکہ باقی پورا پاکستان جو ہے مارچ سے بند ہے. اب ہمارے تو تعلیمی ادارے جو بچوں کے لیے بھی بند ہیں اور انتظامیہ کے لیے بھی بند ہیں. ان حالات میں ہم نے ان سے یہ درخواست کی تھی کہ آپ ایک تو ہمیں آن بورڈ کریں. بچوں کا تعلیمی حرج ہو رہا ہے, اس وقت آپ پوری مارکیٹس کھول رہے ہیں, آپ خصوصی پیکیجز دے رہے ہیں, لیکن جو پرائیویٹ سکولز ہیں ان کے جو 15 لاکھ سے زیادہ ٹیچرز ہیں ان کا ایک بہت بڑا معاشی روزگار وابستہ ہے اس سے. 2 لاکھ سے زیادہ ہمارے جو سکولز ہیں یہ زیادہ رینٹڈ بلڈنگ میں 90%. ان کے لیے جو سکول بلڈنگ مالکان ہیں ان کے لیے رینٹ ایک بہت بڑی امپورٹنٹ چیز ہے. اگر آپ لیکن آپ کو تو فیس تو مل رہی ہے سر, وہ معاشی نقصان تو نہیں ہو رہا آپ کا؟ نہیں ہو رہا نا جی, یہی تو عرض کر رہے ہیں کہ بامشکل میرا خیال ہے جب سے ہمارے پیسے بھی بدنصیبی یہ ہے کہ پنجاب کے اندر تو وزیر تعلیم مراد راز جیسے بندے ہیں تو انہوں نے تو کیٹیگوریکلی انسائٹ کیا تھا پیرنٹس کو آپ فیس جمع مت کرائیں, اور نوٹیفیکیشن کیے کوئی نہیں تھے, ٹویٹ کے اوپر کام تھا. اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ اس وقت پورے پاکستان کے اندر صورتحال یہ ہے کہ 10-15% ٹوٹل فیس کلیکشن ہوئی. اچھا بڑے آرام سے ہم کہہ دیتے ہیں کہ جناب دیکھیں جی یہ پیرنٹس کے ساتھ ایسا ہے, اب ہمارے اوپر نوٹیفیکیشن بھی آپ نے کر لیا. دیکھیں تعلیمی حرج تو ایک بہت بڑی چیز ہے, 50-60 دنوں کا ورکنگ آپ کا یہ پورا کیلنڈر بنے گا. لیکن دوسری طرف اگر آپ یہ دیکھتے ہیں تو یہ بھی تو دیکھیں کہ یار یہ کون سا ایسا جگہ کیا پینڈیمک صرف ایجوکیشن سیکٹر میں آیا ہے اور ہمارے اوپر پابندی پورے پاکستان میں یہ 20% جیسے نوٹیفیکیشن کی جو بات کر کے انہوں نے پیرنٹس اور ہمیں لڑوایا. لیکن یہ پینڈیمک ان پیرنٹس پر بھی تو آیا نا سر جو بھاری بھرکم فیسیں پہلے بھی ادا کرتے رہے, اب بھی ادا کر رہے ہیں جبکہ ان کے بچے اسکول نہیں جا رہے. تو ان کا احساس اسکول بھی تو میں یہی عرض کر رہا ہوں میں یہی عرض کر رہا ہوں دیکھیں کیا یہ پینڈیمک صرف اسکول پہ آیا, کالج پہ نہیں آیا, یونیورسٹی پہ نہیں آیا, کسی دوسری اور فیلڈ پہ نہیں آیا. بہت سی ایسی فیلڈز ہیں جہاں پہ آپ جو ہے جو سروس نہیں لے رہی. ہم نے تو ہمارا تو ایک ایگریمنٹ ہوتا ہے اور وہ ہوتا ہے ایڈمیشن کے ٹائم, ایک کانٹریکٹ ہے پیرنٹس کے ساتھ, ایک کانٹریکٹ ہے ٹیچرس کے ساتھ. میرے پاس تو ٹیچر سروس نہیں دے رہا, میں تو اس کو تنخواہ دے رہا ہوں. میری تو بلڈنگ جو خالی جا رہی ہے میں تو رینٹ جو ہے اس کو پے کر رہا ہوں. اچھا یہاں پہ بات کر ایک تو سر آپ فیس آپ نے لی, پھر جو 20% کی رعایت ہے آپ وہ بھی دینے کو تیار نہیں ہے. مطلب آپ بھی تو پیرنٹس کو کسی طرح کی رعایت دینے کو تیار نہیں ہے نا سر. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ہر وہ چیز جو قانون اور آئین سے ماورا ہو, یہ آرٹیکل 18, آرٹیکل 3, آرٹیکل 4, آرٹیکل 5, آرٹیکل 37, آرٹیکل 38, آرٹیکل 25. سر یہاں بات احساس کی ہے, یہاں پہ قانون کی بات تو ہو ہی نہیں رہی سر. یہی سر یہاں تو دیکھیں قانون تو پھر یہ بھی کہتا ہے کہ جو بچہ اسکول نہیں جا پا رہا تو فیس کیوں دے وہ. دیکھیں یہ غلط ہے کیونکہ جب کانٹریکٹ ہوتا ہے یہ ایک سیشن کے لیے ہوتا ہے. میری بات سنیں نا, یہ سیشن کے لیے ہے نا, یہ آپ جب بچے کو داخل کرتے ہیں. آپ بھی اس پہ فیڈ بیک دیں ذرا, آپ کی بات ٹھیک ہے. میں شاہ صاحب یہاں ذرا اپنی آپ بھی انپوٹ دیں اپنا. میرے سامنے اگر کوئی شخص بھوکا مر رہا ہوگا نا تو قانون مجھے اس بات کا پابند نہیں کرتا کہ میں اپنے جیب سے نکال کے اس کو دوں. ہاں لیکن انسانیت مجھے پابند کرتی ہے کہ بھوکا مرنے کے لیے ہمارے پاس ریلیف پیکیج ہیں. جو بھوکا مر رہے ہیں اس کے لیے ہمارے پاس ریلیف پیکیج ہے, جو ڈیزرو کرتا ہے اس کے لیے ہے, جو ڈیزرو نہیں کرتا یہ بھی دیکھیں. ارے یار اس طرح بھی تو نہیں ہوتا کہ آپ پاکستان کے ایک سیگمنٹ میں کریں باقی کو آپ مادر پیدا ذاتی دیں, ایسا بھی نہیں ہوتا. سر یہ دیکھیں نا یہ وقت برا سب پہ آیا ہے سر, سب کو ساتھ لے کے چلنا ہے نا ہم نے. شاہ صاحب آپ بتائیے گا 12,000 میں گزارا نہیں ہوتا ہے عام آدمی کا, اسکول کی فیس بھی وہ بھر رہا ہے. اب مجھے یہ بتائیں پڑھا آپ پا نہیں رہے, میں یہ آپ کا قصور نہیں ہے, پینڈیمک ہے اسکولز نہیں کھلے ہوئے آپ نہیں پڑھا پائیں گے, لیکن سر کوئی درمیانہ رستہ جس میں تھوڑی رعایت آپ بھی دے دیتے, کچھ بچے پڑھ بھی لیتے آن لائن یا کسی بھی طرح سے, وہ نکالنے کی بھی تو کوشش نہیں کی کہ نا. یہاں کیا دیکھ رہے ہیں کہ اسکول ایسوسی ایشن کے عہدیدار صرف اپنی بات کر رہے ہیں, پیرنٹس کی بات کوئی نہیں کر رہا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. علی بھائی یہ بہت اچھا سوال آپ نے کیا. میں آپ کی اطلاع کے لیے عرض کر دوں کہ صوبہ سندھ میں سب سے پہلے اس معاملے کو اٹھایا گیا کہ بچوں کی فیس میں اس مشکل صورتحال میں کچھ رعایت کی جائے. تو الحمدللہ صوبہ سندھ کے تمام پرائیویٹ اسکولز نے حکومت سندھ کے ساتھ مل کر رضاکارانہ طور پر اخلاقی اور انسانی بنیادوں پر 20% کی رعایت کو نہ صرف تسلیم کیا بلکہ ہم نے اس کو جاری بھی کیا, عملی طور پر بھی وہ رعایت دی. پنجاب پہ بھی مار دیں سر, بات تو اس بات کا اثر نہیں ہو رہا. 2 سے 3 اسکول جو ہے
وہ سندھ ہائی پنجاب تو اس سے بہت آگے جا رہا ہے یہ نا. سندھ ہائی کورٹ میں گئے اور وہاں سے انہوں نے اس جی اچھا صورتحال وہ ہے جو کاشف مرزا صاحب نے بھی کہی کہ باوجود اس کے کہ صوبہ سندھ میں تمام پرائیویٹ اسکولز جو 12,000 سے زیادہ پرائیویٹ اسکولز ہیں 33 لاکھ بچوں کو تعلیم دے رہے ہیں. صوبہ سندھ میں ہم نے فیسوں میں رعایت بھی کی اور یہ رعایت آپ کے اطلاع کے لیے عرض کر دوں کہ 500 روپے فیس ماہانہ لینے والے اسکول سے لے کر اور 25-30 ہزار روپے جو اسکول فیس لے رہا ہے ان تمام اسکولز نے اپنی فیس میں یہ رعایت دی ہے اپریل اور مئی کی فیسوں میں. لیکن اس کے باوجود 10 سے 15% فیس جو ہے وہ جمع ہو سکی ہے، جبکہ ہمارے جو عمارتوں کے کرائے ہیں، ہماری جو اسٹاف کی سیلریز ہیں، وہ ہم پر پوری طرح یہ دباؤ موجود ہے کہ ہم وہ 100% ادا کرنے کے پابند ہیں. آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں. اور اس سلسلے میں ظاہر سی بات ہے کہ کسی ریلیف پیکیج میں بھی ہمیں شامل نہیں کیا گیا. آپ نے بڑی اچھی بات کی ہے، رعایت آپ نے دی ہے اور میں پیرنٹس سے استدا کروں گا کہ یہ جو آج کا پیرنٹس کو استدا کروں گا کہ وہ فیس دیں، وہ یہ ایسا نہ کریں کہ فیس بالکل دینا چھوڑ دیں. یہ میں ان پیرنٹس سے گزارش کروں گا یہاں پہ. لیکن سر یہاں پہ اگین جو بات کاشف صاحب پہلے فرما رہے تھے، دیکھیں اگر ہم بلیک اینڈ وائٹ کی بات کریں گے سر تو قانون بڑا کچھ کہتا ہے، لیکن یہاں بات کمپیشن کی ہو رہی ہے. سر سندھ نے کمپیشن شو کیا ہے، یہ کوئی اچھی بات ہے سر، یہ سب کو کرنا چاہیے نا شاہ صاحب. جی میں آپ سے گزارش کر رہا ہوں کہ یہ تمام جو صوبے ہیں وہ اس پر غور و فکر بھی کر رہے ہیں اور اس پر بہت حد تک عمل درآمد ہو بھی رہا ہے. بلوچستان میں بھی ہو رہا ہے. جو جہاں تک آج کے فیصلے کا تعلق ہے تو میں بالکل اس بات کو کیٹیگوریکلی آپ کے پروگرام کے توسط سے کہہ رہا ہوں کہ یہ فیصلہ جو ہے ہمیں بہت عجلت میں نظر آتا ہے اور بہت عاقبت نااندیش فیصلہ ہے. اس لیے تمام پرائیویٹ اسکولز، میں سمجھتا ہوں کہ ہماری دوپہر سے جو مشاورت چل رہی ہے مختلف علاقوں میں، مختلف صوبوں میں، ہم اس نتیجے پہ پہنچ رہے ہیں کہ یہ فیصلہ ہمارے لیے بہت زیادہ مشکل ہے اور تقریباً کسی حد تک ناقابل قبول بھی ہے. کوئی بھی فیصلہ چھوٹا ہو یا بڑا، اس کے معتبر ہونے کے، قبول کیے جانے کی 2 ہی بنیادی وجوہات ہوتی ہیں. ایک غور و فکر ہوتا ہے اور دوسرے مشاورت ہوتی ہے. اس فیصلے میں نہ ہمیں غور و فکر نظر آیا، نہ ہمیں اس میں بہت زیادہ مشاورت بلکہ قطعی مشاورت بھی شامل نہیں کی گئی. میں وفاقی وزیر تعلیم شفقت محمود صاحب جیسے بہت ہی منجھے ہوئے سینئر سیاستدان سے یہ توقع نہیں کرتا تھا کہ وہ سر سے بوجھ اتارنے والا کوئی ایسا فیصلہ لاد دیں گے پاکستان بھر کے تمام پرائیویٹ اسکولز کے لیے جو سب میں ایک پینک پیدا کر دے گا. تو میں آپ کے یعنی یہ فیصلہ آپ کو گزارش کر رہا ہوں کہ طویل بندش جو میں آپ سے گزارش کر رہا ہوں کہ اتنے مہینوں کی طویل بندش تمام پاکستان میں جو اسکول سے لے کے یونیورسٹی تک پڑھنے والے بچے ہیں ان کا کتنا بڑا تعلیمی نقصان ہو رہا ہے. یعنی قابل قبول نہیں ہے سر. مختصر یہ کہ آپ کو یہ بندش قبول نہیں ہے. تو چلتے ہیں پنجاب ایک دفعہ پھر دوبارہ. کاشف مرزا صاحب آپ کا لائے عمل کیا ہوگا سر؟ وقت کا میں واپس آپ کے پاس دوبارہ آؤں گا. مرزا صاحب آپ کیا منوان عمل کر رہے ہیں اس فیصلے پہ کہ 15 جولائی کو سکولز کھلیں گے؟ اگر نہیں کر رہے تو آپ کا لاہے عمل کیا ہے سر، وہ بھی بتائیے گا. دیکھیں جی، میں تو عرض پہلے کہہ رہا ہوں کہ پنجاب سمیت پورے پاکستان کے اندر ہمارے جو ایڈمنسٹریٹو آفس وہ تو بند کر دیے گئے ہیں. تو یہ بات کہنا، ہم قانون کا احترام کرتے ہیں، جہاں بھی قانون کے حوالے سے یہ چیزیں آئی ہیں ہم نے اس کا ہمیشہ احترام کیا. لیکن یہاں یہ سچویشن یہ ہے کہ اگر آپ اس کو بغیر مشاورت کرتے ہیں اور پھر یہ اس کو مزید ایکسٹینڈ کر کے 15 جولائی تک لے گئے، یہ ہمارے لیے ناقابل قبول ہے. آل پاکستان پرائیویٹ اسکول فیڈریشن اس کو مسترد کر چکی ہے اور پرائم منسٹر اور چیف جسٹس صاحب سے ہم درخواست کریں گے کہ وہ خود اس میں مداخلت کریں. یہ 15 لاکھ ٹیچرز کا روزگار کا اس کا ساتھ وابستہ ہے اور ہمارے پورے 2 کروڑ بچے جو ہیں وہ اس سے متاثر ہو رہے ہیں. یہ کہاں کا انصاف ہے کہ آپ بورڈز کے امتحانات تک کو جو ہے وہ بادشاہ سلامت کی طرح ایک حکم جاری کریں اور کہیں جی ہر بچے کو جو ہے وہ اگلی کلاس. مرزا صاحب شکریہ آپ کا. شاہ صاحب آپ نے وقت دیا، آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. ایک وقفہ لیتے ہیں، وقفے کے بعد ڈاکٹر اشفاق حسن صاحب سے پوچھیں گے کہ کورونا کے بعد اور اس لاک ڈاؤن کے ایز ہونے کے بعد ہم اپنی اکانومی کو ریوائیو کیسے کر سکتے ہیں، ہم بہتر کیسے کر سکتے ہیں. اس وقفے کے بعد
ناظرین، لاک ڈاؤن لگانا ہے، لاک ڈاؤن نہیں لگانا، لاک ڈاؤن لگانے کا فائدہ ہوتا ہے، لاک ڈاؤن لگانے کا نقصان ہوتا ہے، بحث ہوتی رہی، دلائل دیے جاتے رہے، وزیر اعظم مخالفت کرتے رہے، صوبے لاک ڈاؤن لگاتے رہے، یہاں تک کہ وزیر اعظم نے لاک ڈاؤن لگانے کو اشرافیہ کا سوچے سمجھے بغیر کیا گیا ایک فیصلہ قرار دے دیا۔ لاک ڈاؤن کے حامی کہتے تھے لاک ڈاؤن ہٹایا تو وائرس پھیل جائے گا، انسانی جانیں چلی جائیں گی، لیکن کچھ ماہرین معیشت نے ایک بالکل مختلف بات کی۔ وہ کہتے ہیں امیر ممالک تو لاک ڈاؤن افورڈ کر سکتے ہیں، غریب ملک نہیں کر سکتے۔ لاک ڈاؤن اس لیے کیا جاتا ہے کہ لوگ آپس میں رابطے میں نہ آئیں، لوگ رابطے میں نہیں آئیں گے تو کورونا ایک فرد سے دوسرے میں منتقل نہیں ہوگا، اس کا پھیلاؤ کم ہو جائے گا، پھیلاؤ کم ہوگا تو مریض کم ہوں گے، مریض کم ہوں گے تو انہیں صحت کی سہولیات تک رسائی ملے گی۔ ان وجوہات کی بنا پر لاک ڈاؤن اور سوشل ڈسٹینسنگ کی حمایت کی جاتی ہے، لیکن اب ایک اور نظریہ پیش کیا جا رہا ہے۔ ناظرین، ییل امریکہ کی یونیورسٹی میں 2 ماہرین معیشت مشفق مبارک اور زیک بارنٹ نے ایک مقالہ تحریر کیا۔ اس میں وہ لکھتے ہیں کہ کورونا کا پھیلاؤ روکنے کے لیے کاروبار بند کرنا پڑتا ہے، سماجی دوریاں اختیار کرنا پڑتی ہیں اور ان تمام اقدامات کی قیمت معاشی قربانی کی صورت میں ادا کرنا پڑتی ہے، جبکہ غریب ممالک میں لوگ یہ معاشی قربانیاں دینے کے لیے رضامند نہیں ہوتے کیونکہ انہیں اپنی جان سے زیادہ اپنی آمدن کی پرواہ ہوتی ہے اور لاک ڈاؤن کی وجہ سے ان کا کاروبار بند ہو جاتا ہے، ان کی آمدن بند ہو جاتی ہے۔ وزیر اعظم عمران خان نے آج اعتراف کیا کہ پاکستان میں کورونا کی وجہ سے ہلاکتیں بڑھ رہی ہیں، لیکن لاک ڈاؤن کھولنا پڑے گا کیونکہ لوگ مشکل میں۔ لاک ڈاؤن سیٹرڈے سے کھلے گا فیزز کے اندر۔ یہ ہم کیوں کر رہے ہیں؟ یہ ہم اس لیے کر رہے ہیں کہ ہمارے ملک کے اندر لوگ بڑی مشکل میں ہیں اس وقت، چھوٹے دکاندار مشکل میں ہیں، دہاڑی دار مشکل میں ہیں، رکشہ ڈرائیور، ٹیکسی ڈرائیور، یہ سب مشکل میں، سفید پوش مشکل میں ہیں۔ کئی دیہات سے لوگ جو شہروں میں آ کے کام کرتے تھے وہ دیہات میں واپس چلے گئے ہیں اور وہ ان کے پاس اس وقت حالات بہت برے ہیں ان کے۔ ماہرین معیشت کے لکھے اس پیپر کے مطابق غریب ممالک میں لاک ڈاؤن کا فائدے کے بجائے نقصان ہوتا ہے۔ انہوں نے سوال پوچھا کہ کئی ہفتوں کئی مہینوں تک کاروبار بند رکھا جا رہا ہے، بے روزگاری بڑھ رہی ہے، یعنی اس کی جو معاشی قیمت ادا کرنی پڑ رہی ہے کیا وہ جائز ہے، مناسب ہے؟ پیپر کے مطابق امریکہ کے لیے اس کا جواب ہاں ہو سکتا ہے، دیگر امیر ممالک کے لیے بھی اس کا جواب ہاں ہو سکتا ہے۔ ان ممالک میں اگر اقدامات نہ کیے گئے تو اس کی زیادہ قیمت ادا کرنا پڑے گی۔ امیر ممالک برداشت کر سکتے ہیں، لہٰذا ان ممالک میں کاروبار بند کرنا جائز ہوگا، درست ہوگا، لیکن غریب ممالک اسے برداشت نہیں کر سکتے۔ امیر ممالک لاک ڈاؤن کے باوجود اپنے شہریوں کو گھر بٹھا کر بھی امدادی رقوم دے سکتے ہیں، غریب ممالک ایسا نہیں کر سکتے۔ یہی بات وزیر منصوبہ بندی اسد عمر کہہ چکے کہ لاک ڈاؤن کی وجہ سے 10 لاکھ ادارے بند ہو جائیں گے، 1 کروڑ 80 لاکھ بے روزگار ہو جائیں گے۔ ان معیشت کے پیپر کے مطابق غریب ممالک میں ہیلتھ کیئر کا نظام کمزور ہوتا ہے، اسپتالوں میں بستر کم ہوتے ہیں، وینٹیلیٹرز کم ہوتے ہیں، اس لیے اگر وہاں بہت زیادہ افراد بیمار ہو جائیں تو ہیلتھ کیئر نظام بوجھ نہیں اٹھا پاتا اور غریب ممالک میں یہ ممکن نہیں ہے کہ وہاں کے ہیلتھ کیئر نظام کو کورونا کے مریض کا علاج کر سکے، چاہے جتنا بھی لاک ڈاؤن کر لیا جائے، جتنی بھی حفاظتی تدابیر اپنا لی جائیں۔ لہٰذا کاروبار بند کرنے جیسے اقدامات کی جو قیمت ادا کرنا پڑے گی غریب ممالک میں وہ انسانی جان کی قیمت سے بھی زیادہ ہوگی۔ وزیر اعظم عمران خان بھی لاک ڈاؤن کی مخالفت میں یہی دلائل دیا کرتے تھے۔ امپیریل کالج لندن کے ماہرین نے مرض کے پھیلاؤ کا ایک ماڈل بنایا۔ اس ماڈل کی مدد سے کورونا کی معاشی قیمت سمجھنے کی کوشش کی گئی۔ انہوں نے تخمینہ لگایا کہ حفاظتی اقدامات امریکہ میں 17 لاکھ افراد کی جان بچائیں گے۔ ان 17 لاکھ افراد کی جان بچنے سے $7 ارب کا فائدہ ہوگا۔ اگر امریکہ اور جاپان جیسے امیر ممالک میں کورونا پھیلا تو ملکی پیداوار سے بھی 130% زیادہ خرچ آئے گا۔ بھارت، بنگلہ دیش، پاکستان اور نیپال جیسے ممالک میں کورونا پھیلا تو ملکی پیداوار سے 50-60% زیادہ خرچ آئے گا۔ پاکستان میں بھی لاک ڈاؤن کی بحث کے دوران سوال کیا جاتا ہے، معیشت ضروری ہے یا انسانی جان کی زیادہ ضرورت ہے؟ لاک ڈاؤن میں نرمی کی صورت تجویز کیا جاتا ہے کہ سوشل ڈسٹینسنگ، سماجی فاصلہ برقرار رکھا جائے، لیکن یونیورسٹی کے ماہرین معیشت کے مقابلے میں مقالے کے مطابق غریب ممالک میں جو کاروبار ہوتے ہیں وہ بھی زیادہ تر غیر روایتی ہی ہوتے ہیں، ان کے پاس یہ حفاظتی اقدامات کرنے کے وسائل نہیں ہوتے ہیں، اس لیے ان پالیسیز کی بہت زیادہ قیمت ادا کرنا پڑتی ہے۔ یعنی اگر کاروبار روکا جائے تو آمدن رک جاتی ہے، آمدن رک جائے تو بھوک بڑھ جاتی ہے، مرض بڑھ جاتا ہے، موت تک بڑھ جاتی ہے۔ ان ماہرین معیشت نے تجویز دی ہے کہ کاروبار بند کرنے کے بجائے دیگر حفاظتی اقدامات کیے جائیں، جیسے ماسک پہننے کی پالیسی نافذ کی جائے، خوراک کو بہتر بنایا جائے، صاف پانی کی فراہمی ممکن بنائی جائے۔ امیر ممالک کا احتیاطی تدابیر کے ساتھ گزارا ہو سکتا ہے،
غریب ممالک میں لوگ معیشت کے متاثر ہونے سے بھی متاثر ہوتے ہیں، انہیں روزانہ کی بنیاد پر دہاڑی کمانا ہوتی ہے۔ اسی پر بات کریں گے، ہمارے ساتھ ہیں معروف ماہر معیشت ڈاکٹر اشفاق حسن صاحب۔ ڈاکٹر صاحب بہت بہت شکریہ آپ کے وقت کا۔ سر اب کھلنے جا رہا ہے لاک ڈاؤن، کافی حد تک کھل جائے گا، دکانیں کھلیں گی، مارکیٹس کھلیں گی، کاروبار دوبارہ شروع ہو جائے گا۔ سر میکرو لیول پہ بڑے پیمانے پہ ایسے کون سے اقدامات کیے جائیں کہ پاکستان کی اکانومی ریوائیو ہو سکے، ہم جو نیگیٹو میں جا رہے تھے پازیٹیو میں جائیں اور پھر مزید بہتر ہو جائیں؟ دیکھیں یہ ساری چیزیں تو اسی لیے کی جا رہی ہیں، اکانومی کو ریوائیو کرنے کے لیے کی جا رہی ہیں۔ سب سے پہلے کنسٹرکشن کے انڈسٹری کو کھولا گیا۔ کنسٹرکشن کی انڈسٹری جو ہے وہ مدر آف انڈسٹریز کہلاتی ہیں، اس سے ریلیٹڈ تمام انڈسٹریز کو آہستہ آہستہ کھول دیا گیا۔ کنسٹرکشن کے سیکٹر کو بہت زیادہ مراد دی گئی، بہت زبردست مراد تھی وہ۔ تو یہ ساری چیزیں کس لیے کی جا رہی ہیں؟ یہ انٹرسٹ ریٹ میں جو کمی کی گئی ہے اور تیل میں قیمتوں میں کمی کی گئی ہے، یہ وہ تمام اقدامات ہیں جو اکانومی کو ریوائیو کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ بالکل اس میں یہ ضروری ہے، یہ ضرور ہو سکتا ہے آگے چل کر کہ کورونا کے کیسز بڑھنے لگے بہت زیادہ، کیونکہ بہت زیادہ انٹریکشن ہوگا، لیکن ایک طرف اکانومی کو ریوائیو بھی کرنا ہے، دوسری طرف تو یہ بیلنسنگ ایکٹ چلتا رہے گا۔ یہ ساری دنیا میں ہے، اس وقت امریکہ میں بھی یہی ہو رہا ہے، اٹلی نے بھی لاک ڈاؤن کو تقریباً ختم کر دیا ہے، جرمنی میں بھی یہی ہو رہا ہے، تو ہر طرف یہ ہے، لوگوں نے رسک تو لیا ہے یہ۔ اچھا ڈاکٹر صاحب، اب سوال یہاں پر یہ ہے سر، لیٹ سے کہ لوگ فالو بھی کرتے ہیں ایس او پیز کو، مطلب دونوں چیزیں ساتھ ساتھ چلتی ہیں، اکانومی بھی ساتھ ساتھ چل رہی ہے اور کرونا بھی ساتھ ساتھ چل رہا ہے، کو ایگزسٹ کرتے ہوئے چل رہے ہیں۔ سر اب انٹرسٹ ریٹ کم کر دیا، پیٹرول کی قیمتیں کم کر دی کیونکہ عالمی منڈی میں قیمتیں کم ہوئی تھی، یہ چند ایک اچھے کام کیے گئے ہیں۔ ان کے علاوہ آپ سے اگر تجویز مانگی جائے تو آپ کیا تجویز دیں گے میکرو لیول پہ، اور کیا ایسا کیا جانا چاہیے سر کہ جس سے کووڈ-19 کے ساتھ پیرلل چلتے ہوئے ہم اکانومی کو بھی آگے بڑھا سکے؟ جی بہت اچھا سوال ہے۔ دیکھیں گورنمنٹ نے بہت سارے اقدامات آلریڈی بھی کیے ہوئے ہیں، اس کو مانیٹر کرنے کی ضرورت ہے کہ یہ جو ہم نے پالیسیز لی ہے یہ واقعی اس کی امپلیمنٹیشن بھی ہو رہی ہے۔ کاغذوں پہ پالیسی ہم اناؤنس تو کر دیتے ہیں، لیکن ریئل سینس میں کیا اس کی امپلیمنٹیشن ہو رہی ہے؟ somebody has to monitor this، چاہے وہ پرائم منسٹر خود کرے مانیٹر ان تمام چیزوں کی، یا کوئی ایسا ادارہ بنائے، کسی منسٹر کے رسپانسبلٹی دے۔ اس میں آج کل ہمارے اسد عمر صاحب بڑے ایکٹیو ہیں، انہی کو رسپانسبلٹی دی جائے کہ یہ دیکھیں کہ ہم نے جتنے مراز دیے گئے ہیں، کوشش کی ہے دینے کے لیے، کیا اس پہ عمل درآمد بھی ہو رہا ہے، وہ چیزیں انڈسٹری کے لیول تک پہنچ رہی ہیں، عوام تک وہ چیزیں پہنچ رہی ہیں اس کی طرف، اور اگر اس پہ راستے میں کہیں رکاوٹ ہے تو اس کو فوراً دور کرنے کی کوشش کی جائے۔ تو حکومت کو ایک پرو ایکٹیو پالیسیز کرنی ہوں گی۔ پالیسیز اچھے دیے ہیں، اس کو یہ دیکھنا ہے کہ واقعی امپلیمنٹ ہو رہا ہے یا نہیں ہو رہا۔ دوسری چیز یہ ہے کہ میں یہ دیکھتا ہوں کہ انفلیشن اور بھی کم ہو جائے گا، اور میرا اپنی کیلکولیشن کے مطابق یہ جون جولائی تک یہ 6% پہ آ جائے گا یہ انفلیشن۔ تو ایک مانیٹری پالیسی غالباً ابھی اناؤنسمنٹ ہونے والی ہے مئی کے مہینے میں، اور اس کے بعد ایک ہوگا جولائی میں۔ تو بائی جولائی our discount rate should come down to 6%۔ انفلیشن بھی 6% ہوگا، ڈسکاؤنٹ ریٹ بھی وہاں پر لا کر آپ کیپ کر دیں کچھ وقتوں کے لیے، تاکہ ایکٹیویٹیز جو ہے معیشت میں، لوگ پرائیویٹ سیکٹر اپنا کریڈٹ بھی لے گورنمنٹ سے، بینکوں سے، اور اس کو انویسٹمنٹ بھی کریں۔ ماحول کو کریٹ کرنا پڑے گا، انویسٹمنٹ کے ماحول کو بہتر کرنا پڑے گا۔ ٹھیک، اچھا ڈاکٹر صاحب آپ مجھے یہ بتائیے گا، بجٹ سر پر ہے اور یہ بجٹ ایسے حالات میں بن رہا ہے کہ ون اکانومی از ان شیمبلز، آنے والے بجٹ میں آپ کیا تجویز کرتے ہیں؟ کوئی ریلیف ہونا چاہیے ہے، ٹیکس میں ریلیف ہونا چاہیے ہے، یا اس کے ساتھ ساتھ کوئی قیمتیں کم کیے جانے کے لیے کوئی شنید ہونی چاہیے؟ وٹ ڈو یو پروپوز سر؟ بہت اچھا سوالات۔ دیکھیں یہ جو بجٹ ہمارا 2020-2021 کا جو ہوگا مالی سال کا، یہ بجٹ، بہت بہت شکریہ آپ کا ڈاکٹر صاحب، آپ نے ہمیں آگاہ کیا ایگزیکٹلی کہ ہم کر کیا سکتے ہیں۔ اب یہ تو بات تھی اکانومی کی ناظرین، ہم اپنے ہمسائے کو نہیں بھول، ہمسائے سے مراد پاکستان کا ٹوٹ انگ، پاکستان کا اپنا حصہ
बात करते हैं कश्मीर। मकबूजा वादी आज़ादी के नारों से गूंज रही है। जुल्म, तशद्दुद और रियासती दहशतगर्दी का हर हथकंडे के बावजूद मकबूजा कश्मीर पर भारत की गिरफ्त कमज़ोर होती जा रही है। हर गुजरते दिन के साथ साथ 80 लाख कश्मीरियों के दिलों में भारत से नफरत बढ़ रही है और आज़ादी की तहरीक हर गुजरते दिन के साथ साथ जोर पकड़ रही है। गुज़िश्ता रोज़ भारतीय फौजियों ने हिज़्बुल मुजाहिदीन के चीफ कमांडर रियाज नायकू को ज़िला पुलवामा में एक ऑपरेशन में शहीद किया तो पूरी मकबूजा वादी में मुजाहरे फूट पड़े। भारतीय फौज के मजालिम के बावजूद मकबूजा कश्मीर की सड़कें आज़ादी के नारों से गूंज रही हैं। ये वादी के आज के मनाज़िर हैं जो आपने मुलाहजा किए। रियाज नायकू को 2016 में बुरहान वानी की शहादत के बाद हिज़्बुल मुजाहिदीन का चीफ कमांडर मुकर्रर किया गया था। रियाज नायकू भारत को मतलूब तरीन अफराद की फहरिस्त में शामिल थे और इनके सर की कीमत 12 लाख भारतीय रुपए मुकर्रर की गई थी। रियाज नायकू के वालिद को फख्र था कि उनका बेटा आज़ादी की जंग का मुजाहिद। सिर्फ रियाज नायकू को शहीद के बाप को ही नहीं बल्कि कश्मीर के हर शहीद के बाप को अपने बेटे की शहादत पर फख्र। कश्मीर में आज़ादी की मुसल्लह तहरीक 30 सालों से चल रही है और इस तहरीक में 1 लाख कश्मीरी शहीद हो चुके, मगर इसके बावजूद ये तहरीक थमती नहीं है। बल्कि 2016 में तो आज़ादी कश्मीर की तहरीक ने एक नई करवट ली थी जब भारतीय फौजियों ने 22 साला कश्मीरी कमांडर बुरहान वानी को शहीद किया था। बुरहान वानी की शहादत ने तहरीक आज़ादी को नई जिंदगी दी। भारत कश्मीर की तहरीक आज़ादी का इल्ज़ाम हमेशा पाकिस्तान के सर पर थोपता रहा। क्या शहादत के इन जाबाजों की हज़ारों लाखों शुरका पाकिस्तान से आए? क्या इन हज़ारों लाखों लोगों पर पाकिस्तानी अफवाज ने मज़ालिम ढाए? क्या ऐसा ही हुआ? ऐसा नहीं है नाज़रीन। और इसीलिए रियाज नायकू शहीद के वालिद की तरह बुरहान वानी के वालिद और इन जैसे शहीद होने वाले हज़ारों कश्मीरियों के वालिदैन अपने बेटों की शहादत पर करते। इन्होंने कह दिए, ये आपने और मैंने सुन लिए, बहुत बड़ा जिगर चाहिए होता है एक बाप को ये जुमले अदा करने के लिए। मकबूजा कश्मीर में आज़ादी की तहरीक में इंतहाई तेज़ी आ चुकी है और आज़ादी की इस तहरीक का जिम्मेदार कोई और नहीं, खुद भारत और इसकी वहशियाना पॉलिसियां हैं। और बुरहान वानी की शहादत के बाद कश्मीर की आज़ादी की तहरीक ने एक नई करवट ली। भारत हमेशा पाकिस्तान पर इल्ज़ाम लगाता था कि वो कश्मीर की तहरीक के पीछे है, लेकिन न सिर्फ पाकिस्तान इस इल्ज़ाम को सख्ती से मुस्तरद करता रहा बल्कि खुद कश्मीरी हुर्रियत रहनुमा भी इस तहरीक आज़ादी की खालिस्तन कश्मीरी तहरीक करार देते रहे। इसके साथ ही प्रोग्राम का वक्त यहाँ पर ख़त्म हो जाता है। दीजिए इजाज़त नाज़रीन, अल्लाह निगहबान।